लाखों नहीं करोड़ों रुपए मिलेंगे। नमाज फज्र के बाद सूरह कौसर इस तरह पढ़ लो। सिर्फ एक दिन का वजीफ़ा है। ये मौका बार बार नहीं मिलता। फ़ायदा उठा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, फजर की नमाज पढ़ने के बाद सूरह कौसर का ये वजीफ़ा कर लो। लोग दरवाज़ा खटखटा कर पैसे देकर जाएंगे। यकीन नहीं आता तो बेशक आजमा लो। आज ऐसा मुजरब और गैबी वजीफ़ा आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में पेश करूँगी जो लोग कर्ज़ की वजह से परेशान हैं और फ़ौरी तौर पर चाहते हैं कि पैसों का गैबी तरीके से बंदोबस्त हो जाए। घर घर में बड़े मसले मसाइल हैं, महंगाई से परेशान हैं। मेरा यकीन माने, आज दिल से ये मुजर्रब वजीफ़ा अपने भाइयों और बहनों को उनकी परेशानियों के हल के लिए बताने लगी हूँ। रिस्क और दौलत का ये मुजर्रब वजीफ़ा है। जिस तरतीब से बताऊँगी आपने उसी तरतीब से करना है। अपनी तरफ से थोड़ी सी भी आपने कोई कमी बेशी नहीं करनी, वरना आपका जो वजीफ़ा है उसके जो असरात हैं वो आपको नज़र नहीं आएंगे। उल्टा आप लोग अपना वक्त ज़ाया करेंगे। तो इसलिए आप लोग जब फ़ज्र की नमाज़ पढ़ लें। अब ये ज़रूरी नहीं कि आपको फ़ज्र के फ़ौरन बाद ही ये वजीफ़ा पढ़ना है। ये ज़रूरी है कि आपने सुबह फ़ज्र की नमाज़ पढ़नी है और फ़ज्र की नमाज़ के बाद आपने ये वजीफ़ा करना है। इस वजीफ़े को करने के लिए आपने पहले नमाज फ़ज्र अदा करनी है और फिर आपने जाए नमाज पर बैठ कर ये वजीफ़ा करना है। आप लोग ये वीडियो देखें, किसी भी वक्त वीडियो देखें। ये नहीं कि आप लोग आज वीडियो देख रहे हैं तो आज ही ये अमल करना है। किसी भी दिन जब आप फजर की नमाज़ अदा कर लें, सुकून से आप ये वजीफ़ा पढ़ लें। घर में पढ़ सकते हैं, जहाँ कहीं मौजूद हैं, आप मस्जिद में हैं, आप घर में या बाहर फजर की नमाज़ अदा कर रहे हैं, किसी बहन भाई के पास फजर की नमाज़ अदा कर रहे हैं, अगर आपका वहाँ दिल है चाहता है तो आप वहाँ पर ये वजीफ़ा कर सकते हैं। ये इतना आसान और इतना मुजरब वजीफ़ा है कि आप लोग मस्जिद में भी पढ़ लें। आपको घंटों बैठकर यह वजीफ़ा नहीं पढ़ना, बल्कि चंद मिनट लगेंगे। ये वजीफ़ा पढ़ते ही आप लोग मौजज़ात को अपनी आँखों के सामने देखेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन मेरी बात आप लोग बड़ी तवज्जो से समझ लें कि आप लोगों को जो शिकायत हैं कि हम जब भी वजीफ़ा पढ़ते हैं वो वजीफ़ा असर नहीं करता। आज मैं आपको बहुत ही ख़ास बात बताने लगी हूँ कि आपका वजीफ़ा असर क्यों नहीं करता। कुछ बहन भाई कहते हैं कि ना हम नमाज़ छोड़ते हैं, कोई वजीफ़ा ऐसा नहीं कि हम ना पढ़ते हों, हर वक़्त की नमाज के बाद वजीफ़ा पढ़ते हैं, सुबह भी वजीफ़ा, शाम भी वजीफ़ा। तो आप लोगों की सबसे बड़ी गलती यही है। आप लोग एक दिन में एक से ज़्यादा वज़ाइफ हरगिज़ ना पढ़ें। भले आप नोट कर लें, एक दिन का कोई अमल है, एक दिन का कोई वजीफ़ा है, एक दिन का ही कोई वजीफ़ा हो, लेकिन आप तमाम दोस्त एक दिन से ज़्यादा एक हाजत के लिए जो वजीफ़ा आपको बताया गया है, रोज़ाना एक वजीफ़ा पढ़ें। किसी भी हाजत के लिए हो, किसी और हाजत के लिए आप दूसरा कोई वजीफ़ा पढ़ सकते हैं, लेकिन आप लोग एक दिन में एक हाजत के लिए बेशुमार वज़ाइफ हरगिज़ ना पढ़ें। आप लोग क्या गलती कर जाते हैं कि किसी एक हाजत के लिए बहुत सारे वजीफ़े एक साथ पढ़ लेते हैं। और मिसाल के तौर पर आपका कोई रिस्क का मसला है, कर्ज़ का मसला है, तो उस कर्ज़ के लिए आप लोग एक दिन में आपको कोई अमल बताया गया है कि ये एक दिन का अमल है, तो पहले पूरा दिन वो अमल मुकम्मल करें, एक से ज़्यादा वज़ाइफ ना पढ़ें। फिर अगले दिन दूसरा वज़ीफ़ा पढ़ें, तीसरे दिन तीसरा वज़ीफ़ा पढ़ लें। तरतीब से वज़ाइफ पढ़ा करें और जिस तादाद में बताया जाए उसी तरह पढ़ा करें। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके लिए डेली बेस पर पेश करती रहूँगी। अमल क्या है? जैसा कि मैंने बताया कि फ़जर की नमाज़ सुकून से अदा कर लें, फिर इसके बाद जैसे ही सलाम फेरें,
چاہے تو اسی وقت کر لیں یا تھوڑی دیر کے بعد کر لیں، لیکن بہتر ہے کہ اسی وقت سکون سے یہ عمل کر لیں۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے درود پاک میرے ساتھ بھی مل کر پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ میں سے جو کچھ بھی مانگنا چاہتا ہے مانگ لے۔ آج قبولیت کی گھڑیاں ہیں، آج تقدیر اور نصیب کے مقدر کا ستارہ چمک اٹھے گا انشاءاللہ۔ آج روزگار کے لیے پڑھ لو، بے اولاد ہو اولاد کے لیے پڑھ لو، تنگ دست ہو روزگار کے لیے پڑھ لو، میاں بیوی میں محبت کی کمی کے لیے پڑھ لو، نافرمان اولاد نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لو، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو، من پسند شادی نوکری کے لیے پڑھ لو۔ جس کی جو حاجت ہے، جو مقصد ہے، جو خواہش ہے آج مانگ لینا۔ آج اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی کوئی حاجت ناممکن ہے، آپ کو لگتا ہے یہ کسی صورت بھی پوری نہیں ہو سکتی، تو آپ نے صرف اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ہی ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ پھر فوری طور پر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے پہلے نمبر پر آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہلا کلمہ آپ نے پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ ایک بار پہلا کلمہ پڑھ لیں، پہلا کلمہ پڑھنے کے فوراً بعد ہی آپ نے سورہ کوثر کا بڑا ہی مجرب وظیفہ پڑھنا ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطینک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ سورہ کوثر کو آپ اپنی ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے سورہ کوثر کو 21 بار پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ جب سورہ کوثر پڑھ لیں، اب آپ کو ایک اسم بتاؤں گی، اس کے فوراً بعد آپ کو یہ اسم پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے یہ بڑی توجہ سے سمجھ لیں۔ یہ اسم ہے یا باسط، جو کہ صرف ایک مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد فوراً سے آپ لوگوں کو دوبارہ سے 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ جب 21 بار دوبارہ آپ سورہ کوثر پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ لوگوں کو آخر میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ایک بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 2 بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 21 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ آپ یہ اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے بعد آخر میں وہی درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور اس کے بعد آپ کا یہ وظیفہ، یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھوں کو جس طرح دعا کے لیے اٹھاتے ہیں اسی طرح اٹھا لیجئے اور پھر اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک ماریے گا۔ دم کر لیں، یعنی دونوں ہاتھوں پر پھونک مار کر اپنے چہرے پر پھیر لیں اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ لیں۔ جو آپ کی حاجتیں ہیں، 10 حاجتیں ہیں، 100 حاجتیں ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ لیجئے گا۔ محترم ناظرین، دعا ایسی عظیم عبادت ہے کہ ہمارا اللہ ہمارے دل کی سرگوشی کو بھی سن لیتا ہے، عبادت کی تڑپ کو قبول فرماتا ہے۔ اس کے لیے الگ سے وقت بھی نہیں نکالنا پڑتا۔ یہ عبادت کچن ہو یا بچوں کے معاملات، شوہر کا انتظار ہو یا مہمان نوازی، آپ اللہ سے مخاطب ہوتے ہیں اور اللہ آپ سے بات کرتا ہے، آپ کے سوالوں کا جواب دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور تمہارے رب نے فرمایا مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ بے شک وہ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں عنقریب ذلیل ہو کر جہنم میں جائیں گے۔ عموماً مانگنے والے لوگ اچھے نہیں لگتے، مگر اللہ کا تو الگ ہی معاملہ ہے کہ اسے مانگنے والے پسند ہے، حتیٰ کہ چھوٹی سے چھوٹی ضرورت کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ اس کا بندہ اس سے مانگے۔
دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔